हालेलुया। खुदावंद के जिंदा पुरफजल और वबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। हमारे आज के मैसेज का अनवान है, क्या हम खुदा को जानते हैं? अगर हम खुदा को जानते हैं तो फिर हम गरीब क्यों हैं? हम परेशान क्यों हैं? हम मारे मारे क्यों फिर रहे हैं? अगर खुदा के साथ हमारा कोई रिश्ता है तो फिर हमारे अंदर से गुर्बत क्यों नहीं ख़त्म होती? कौन सी नौकरियों के ऊपर हम लगे हुए हैं? सोचने, देखने और परखने की बात यह है कि हम खुदा को जानते हैं तो हमारे पास है क्या? कौन सी बरकत है हमारे पास? जिसने खुदा को जान लिया वो फ़कीर से बादशाह हो गया। अंधा बरतमाई खुदा को जानने के बाद अपनी आंखें पा गया। वो कोढ़ी खुदा पर ईमान लाने के बाद अपने कोढ़ से शिफा पा गया। बाइबल मुकद्दस हमें ये सिखाती है कि जिस किसी ने खुदावंद यीशु मसीह को जान लिया वो बरकत पा गया, रिहाई पा गया, वो आज़ाद हो गया। हम इस बात का दावा करते हैं कि हम यीशु मसीह को जानते हैं। अगर हम यीशु मसीह को जानते हैं तो हमारा वो रिश्ता कौन सा है उसके साथ? क्या वो रिश्ता जो यीशु मसीह ने हमें दिया है वो हम निभा रहे हैं? उसने कहा कि आई एम योर फादर, मैं तुम्हारा बाप हूं। उसने हमें एक बेटे का दर्जा दिया है और हमें ये सोचने की ज़रूरत है कि क्या हम इस बाप और बेटे के रिश्ते को निभा रहे हैं? मार गया हमें हमारा गरूर, हमारा तकब्बर, हमारी अकड़, हमारी सोच। बर्बाद करके रख दिया है हमें हमारे गरूर, तकब्बर ने, हमारी अकड़ ने। मैं ये कर लूँगा, मैं वो कर लूँगा, मगर हुआ आज तक कुछ भी नहीं। रहे हम फ़कीर के फ़कीर। ना नफ़रतें हमने छोड़ी, ना गुस्सा हमने अपने दिल से निकाला, ना ही हमने उस खौल को जो शैतान इब्लीस ने हमारे चुगिर्द लगाया हुआ है उसे उतार कर यीशु मसीह का पीछा किया। आज सोचने की ज़रूरत है कि हम यीशु मसीह को जानते हैं और किस लेवल से जानते हैं। कितना ताल्लुक है हमारा उसके साथ। आज अपने आप को परखने की ज़रूरत है। आज रात सोने से पहले ये ज़रूर सोचिएगा, व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ द लाइफ, व्हाट इज़ द पर्पस ऑफ द लाइफ। हमारी ज़िंदगी का मकसद क्या है? हमारी ज़िंदगी का मतलब क्या है? वो खुदा जिसने हमें पैदा किया है, जिसने हमें बनाया है, वो जानता है हमारे बदन में कितना खून, कितना गोश्त, कितनी हड्डियाँ और कितना पानी है। वो हमारे ज़िंदगी के दिन, महीने, साल और हमारी कब्र की जगह भी जानता है। वो जानता है कि हमारे सर के बाल कितने हैं। आज कोई माँ अपनी बेटी के ब्रो के बाल गिन के नहीं दिखा सकती और कोई बाप अपने बेटे की मूंछ के बाल गिन के नहीं दिखा सकता, और हम दावे करते हैं कि ये मेरा बेटा है, ये मेरा बेटा है, ये मेरी बेटी है। हमारे दावे झूठे, हमारी सोच गलत, हमारे रवैये गलत, हम गलत और हमारे काम गलत। कभी हमें वक्त मिले तो ज़रूर सोचिएगा कि आज हम कहाँ पर हैं। जिसने हमें एक रुतबा दिया,
ایک نام دیا، ایک پہچان دی، کیا ہم اس کے رتبے کو، اس کی پہچان کو، اس کے اختیار کو جو اس نے ہمیں دیا ہے وہ ہمارے پاس ہے؟ اس نے کہا کہ جاؤ سانپوں اور بچھوؤں کو کچلو اور شیطان ابلیس کی ساری قوت پر غالب آ جاؤ۔ ہمارے پاس ہے کیا؟ خالی ہاتھ ہم لے کر گھوم رہے ہیں، کچھ بھی نہیں ہمارے پاس بچا۔ اور اس کی وجہ یہ ہے کہ شیطان ابلیس نے ہمارے گھروں پر، ہمارے کاروبار پر، ہماری سوچوں پر، ہمارے بچوں کے ذہنوں پر، ہمارے چگرد ایک باڑ لگا رکھی ہے۔ اس باڑ سے جب تک ہم نکلیں گے نہیں، اس باڑ کو جب تک ہم پھیلانگ کر شیطان ابلیس کو کچل کر آگے نہیں جائیں گے، ہم ترقی، بحالی، خوشحالی کی طرف نہیں آ سکتے۔ یہ میں دعوے اور ایمان سے کہتا ہوں، جس کسی نے خداوند یسوع مسیح کا پیچھا کر لیا وہ بحال ہو گیا، وہ ترقی پا گیا۔ یہ میں نہیں کہتا، یہ کلام ہمیں سکھاتا ہے۔ آج اگر اس دنیا کے اندر معجزات ہو رہے ہیں تو وہ بھی ایمان کے بل بوتے پر ہو رہے ہیں، اور کلام کے اندر جتنے معجزات ہوئے ہیں وہ بھی کلام کے ایمان کے بل بوتے پر ہوئے ہیں۔ ہمارا ایمان خدا پر نہیں ہے، ہم مارا ماری کے چکر میں ہیں، ہماری ایک دوڑ لگی ہوئی ہے، ہم یہ کر لیں گے، ہم وہ کر لیں گے۔ کیا اکھاڑ لیا ہم نے شیطان کا؟ وہ ہمیں کچلتا جا رہا ہے۔ جوان بیٹیوں اور بیٹوں کو وہ ورگلاتا اور انہیں موت کی دلدل میں دھکیل دیتا ہے۔ اس نے بچوں سے لے کر جوان سے لے کر بڑوں تک کو نہیں چھوڑا۔ وہ ہم پر باری سے باری، ہیوی پہ ہیوی ہوتا چلا جا رہا ہے، اور ہمارے پاس اختیار ہے کہ جاؤ سانپوں اور بچھو کو کچلو اور شیطان ابلیس کی ساری قوت پر غالب آ جاؤ۔ کہاں ہے اس کا اختیار؟ ہمارے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ ہم خدا کو نہیں جانتے۔ اگر ہم خدا کو جانتے ہوتے تو ہماری حالت گلی کے کتے کی طرح نہیں ہوتی، دھوبی کے گھاٹ کی طرح نہیں ہوتی۔ ہماری شکلیں بگڑ گئیں، ہم عمر سے زیادہ بوڑھے لگنے لگ گئے ہیں، صرف اور صرف اپنی اکڑ اور اپنی رویے، اپنی سوچ کے بل بوتے پر۔ ہمیں اپنی سوچ بدلنی پڑے گی۔ گندی سوچ اور گٹے کی موچ دونوں انسان کو اپاہج اور ذلیل کر دیتی ہیں۔ میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے بچوں، ہمیں اپنی سوچ کو بدلنا پڑے گا۔ اپنی سوچ کو بدلیں۔ اس بات کے دعوے نہ کریں کہ ہم یسوع مسیح کو جانتے ہیں، ہم یسوع مسیح کو جانتے ہیں، ہم یسوع مسیح کو جانتے ہیں، ہم یسوع مسیح کے بیٹے بیٹیاں ہیں، ہم یسوع مسیح کے بیٹے بیٹیاں ہیں۔ کسی ایک مسلمان بھائی نے کسی مسیح کو جاتے ہوئے کہا ہو کہ وہ دیکھو یسوع کا بیٹا جا رہا ہے؟ I cannot believe it۔ میں اس بات پر اعتبار نہیں کرتا کہ ہم یسوع مسیح کو جانتے ہیں، ہماری کوئی اس سے پہچان ہے۔ اس نے تو صاف صاف کہہ دیا ہے کلام خدا کے اندر کہ میں اس وقت کہہ دوں گا کہ میں تمہیں نہیں جانتا۔ اس لیے یسوع مسیح کو جانیں، یسوع مسیح کی پہچان کریں۔ ایک یسوع مسیح کی پہچان ہمارے لیے خوشحالی، بحالی، ترقی کو لے کر آ سکتی ہے۔ سب نے سبق دیا، سب نے گیان دیا، مگر یسوع مسیح نے جان دی ہے۔ اگر سوچا جائے، دیکھا جائے، پرکھا جائے تو اس نے اپنی جان دی۔ بہت سارے دکھوں، مصیبتوں، پریشانیوں اور تکلیفوں کے اندر آ کر، اور ہم ایک سوئی بھی برداشت نہیں کر سکتے، اور وہ اونٹ کو سوئی کے ناکے میں سے گزار دیتا ہے۔ ہاللیلویا۔ خداوند اس چھوٹے سے میسج کے وسیلہ سے آپ سب کا ایمان بڑھائے۔ آمین۔